अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज जो अमल आप लोगों की खिदमत में लेकर हाज़िर हो रहा हूँ, ये अमल जिसे कहते हैं कि एक रात में एक मोक्किल को हाज़िर करके उससे दौलत या पैसे लेने का आप एक अमल इसे कह सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इस अमल में एक शर्त है। एक शर्त इस अमल में यह है कि अगर आपकी मिसाल के तौर पे आपके ऊपर 30 लाख रुपए का कर्जा है, इसका मतलब यह है कि आपकी ज़रूरत सिर्फ 30 लाख रुपए है। तो ये मोक्किल जब हाज़िर होगा तो आपने इससे अपनी ज़रूरत के मुताबिक रकम जो है वो तलब करनी है। यानी आपने 30-35 लाख ही तलब करना है, उससे ज़्यादा तलब नहीं करना। और अगर आपकी ज़रूरत 1 करोड़ रुपए है, आपके ऊपर 1 करोड़ का कर्जा है, तो आपने इससे 1 करोड़ की रकम ही तलब करनी है, उससे ज़्यादा आपने तलब नहीं करना। क्योंकि देखें, ज़रूरत के अंदर और जिसे कहते हैं कि अयाशी के अंदर फ़र्क होता है। आपने इससे अपनी ज़रूरत की चीज़ लेनी है। देखें, आपकी अगर आपने मकान बनाने के लिए कर्जा लिया है या आपने गाड़ी लेने के लिए कर्जा किया, ये सारी हमारी ज़रूरतें हैं। ठीक है, आप ये ना समझें कि मकान या गाड़ी कोई आसाइशें, ये हमारी ज़रूरतें हैं। तो अगर आप इस अमल को करते हैं, एक रात का अमल है और इसमें जितनी आपकी ज़रूरत होगी उतने पैसे इंशाअल्लाह ताला आपको मिल जाया करेंगे, अल्लाह ताला के हुक्म से, बाहुक्म में अल्लाह ताला। ठीक है, अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से जितनी आपकी ज़रूरत होगी, जितनी आपकी जिसे कहते हैं कि रिक्वायरमेंट होगी, आपको वो पैसा मिल जाएगा। तो इसमें लालच नहीं करनी। ये नहीं कि अगर आपकी ज़रूरत 35 लाख है, 50 लाख है, 70 लाख है, आपने ये नहीं कहना कि भाई मेरे लिए 70 लाख काफ़ी नहीं है, मुझे 2-3 करोड़ ला के दो। ये बात आपने नहीं कहनी। अगर आपने ऐसा कुछ किया तो वो पैसा आपको फ़ायदे के बजाय इतना नुकसान दे जाएगा कि जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। उम्मीद करता हूँ ये सबसे अहम बात है जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, और सबसे अहम शर्त भी यही है, सबसे अहम बात भी यही है और सबसे अहम शर्त भी यही है। ठीक है, तो अब हम चलते हैं अमल की तरफ। अमल में दोस्तों सबसे पहले तो आपने जैसे कहते हैं कि एक सदका करना है। अब हर बंदा अपनी मर्जी के मुताबिक सदका कर सकता है। ठीक है, सदका एक मुर्गी भी हो सकती है, सदका 500 रुपये भी हो सकते हैं, सदका जो है कुछ भी अपनी इस्तात के मुताबिक आप सदका करें, बच्चों में शीरीनी तकसीम करें या कुछ भी करें, यानी कि आपने एक तरह से सदका आपने करना है। ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है कि नौचंदी जुमेरात से इस अमल को शुरू करना है। एक रात का अमल है, नौचंदी जुमेरात से आपने इसको करना है। ठीक है, तो नौचंदी जुमेरात को जब आप इस अमल को करेंगे तो एक रात में ये मोक्किल हाज़िर होगा और हाज़िर होकर आपसे पूछेगा कि मुझे क्यों बुलाया। आपने इसको अपना तकाज़ा बताना है कि मेरा ये तकाज़ा है, आप इसको पूरा करें। तो वो आपके उस तकाज़े को पूरा कर लेगा और इंशाअल्लाह ताला आपको वो रकम दे के चला जाएगा और दोबारा हाज़िर नहीं होगा। ठीक है, अगर दोबारा हाज़िर करना है तो फिर दोबारा पूरा अमल करना पड़ेगा, बिल्कुल वैसे ही दोबारा हाज़िर होगा, लेकिन आपके तहत आपका गुलाम बन के नहीं रहेगा, आपको रकम देगा और चला जाएगा। तो ये बात अपनी जानशीन करना है। अच्छा दोस्तों, अमल तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन आप लोगों के लिए हमारे पास जो है वो एक खुशखबरी भी है, वो भी मैं आपको दे देता हूँ कि अगर आप लोग हमसे हाज़िरी ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं, मिसलन अगर आप हमज़ाद की, जन्नात की, मोक्किल की या मोक्किल आज़म की हाज़िरी ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं तो आप हमसे ले सकते हैं। हाज़िरी ट्रांसफ़र का मतलब जो है वो ये होता है कि आपने कोई अमल नहीं करना, कोई वजीफ़ा नहीं करना, सब कुछ हम खुद करेंगे, अलिफ से लेके ये तक हर चीज़ हम खुद करेंगे। हमें सिर्फ आपका नाम चाहिए होगा और आपकी वालदा का नाम चाहिए होगा। कुरानी अमल होगा, नूरी अमल होगा, कोई ऐसी बात नहीं होगी कि जिसमें आपको ये महसूस हो कि भाई मेरा ईमान जाने का ख़तरा है, तो ऐसी भी कोई बात उसमें नहीं होगी।
تو آپ نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، بالکل بھی جو ہے وہ اپنے دماغ پہ کوئی چیز سوار نہیں کرنی. بس آپ نے جو ہے وہ ہمیں اپنا نام بتا دینا ہے، اپنی والدہ کا نام بتا دینا ہے کہ یہ میرا نام ہے اور یہ میری والدہ کا نام ہے. تو یہ دو چیزیں جب آپ ہمیں بتا دیں گے تو ہم آپ کے نام کے اوپر عمل کریں گے. آپ کے نام کے اوپر جب عمل ہوگا تو جس طرح فیض منتقل ہوتا ہے ایک بندے سے دوسرے بندے کو، لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ ٹرانسفر کیسے ہوتی ہے، یہ جنات ایک بندے سے دوسرے بندے کے پاس کیسے جاتے ہیں، تو جس طرح فیض منتقل ہوتا ہے ایک بندے سے دوسرے بندے کو، بالکل اسی طرح یہ جو مخلوقات ہوتی ہیں یہ بھی ٹرانسفر ہوتی ہیں، یہ بھی منتقل ہوتی ہیں ایک بندے سے دوسرے بندے کو. ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے میرا مشورہ اگر آپ مانگیں گے، دیکھیں لوگ جو ہوتے ہیں نا ہمارے پاس آتے ہیں کہتے ہیں حضرت ہمیں پری کی حاضری کرا دیں. دیکھیں یہ آپ کے شوق ہو سکتے ہیں، لیکن میں اگر آپ کو مشورہ دوں گا تو آپ کو میں مشورہ دوں گا موکل اعظم کا، کہ اگر آپ نے حاضری لینی ہے تو موکل اعظم کی حاضری لیں، جو زندگی میں ایک بار آپ لیں، لیکن لیں ضرور. موکل اعظم کی حاضری لیں، اور حاضری لینے کے بعد آپ اس سے جو ہے وہ دنیا کا کوئی ایسا کام نہیں ہے جو آپ اس سے نہ کروا سکیں. ہمزاد بھی طاقتور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جنات بھی طاقتور ہوتے ہیں، لیکن جو موکل اعظم کی حاضری ہے کہ اگر 1,00,000 جنات ایک طرف ہوں اور ایک طرف موکل اعظم ہو تو موکل اعظم 1,00,000 جنات کو جلانے کی طاقت رکھتا ہے، اتنا طاقتور ہوتا ہے. آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا. آپ کا انتہائی شفیق بزرگ ہوتے ہیں یہ، جب آپ کے سامنے حاضر ہوں گے تو آپ سے انتہائی ادب سے پیار سے بات کریں گے، آپ کو بیٹا کہہ کے مخاطب کریں گے. تو لیکن ان کے ساتھ آپ کا رویہ بھی تحکمانہ یا حکم والا نہیں ہونا چاہیے. ادب کے ساتھ جس طرح آپ اپنے بڑوں سے بات کرتے ہیں، اپنے بزرگوں سے بات کرتے ہیں، اس طرح آپ ان سے بات کریں گے، اپنا مسئلہ بتائیں گے کہ یہ میرا مسئلہ ہے، اللہ کے حکم سے آپ اللہ کے اذن سے اس کو حل کریں، تو وہ آپ کا مسئلہ حل کر دیں گے. تو اگر آپ کو یہ حاضری چاہیے موکل اعظم کی تو آپ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ کا نمبر آپ کی اسکرین پہ چل رہا ہے، واٹس ایپ کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اس پہ کلک کرتے ہی آپ ہمارے واٹس ایپ پہ آ جائیں گے. چاہے آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں رہتے ہیں، آپ نے صرف اپنا نام بتانا اور اپنی والدہ کا نام بتانا ہے، اور بس ہمیں آپ نے اپنا کام کرنے دینا ہے. انشاءاللہ تعالی آپ کو جو ہے وہ موکل اعظم کی حاضری جہاں آپ ہوں گے وہاں پہ آپ کو ملے گی. یا اگر آپ نے موکل اعظم کی حاضری نہیں لینی، ہمزاد کی لینی ہے، جسے کہتے ہیں جنات کی لینی ہے یا پری کی لینی ہے، تو آپ وہ بھی لے سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے. میں اس میں کوئی اچھی یا بری بات نہیں کرتا. کام آپ دولت کا لے سکتے ہیں، قرضوں کا لے سکتے ہیں، سٹے کا نمبر معلوم کرا سکتے ہیں، لاٹری کا نمبر معلوم کرا سکتے ہیں، بے شمار کام آپ اس سے کروا سکتے ہیں. اب لوگ ہمیں کہتے ہیں عامل صاحب آپ یہ کام کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں میری ضرورت نہیں ہے. جب بندے کی ضرورت نہ ہو تو پھر اس کو وہ چیز سانجھے نہیں ہوتی. تو یہ عمل آپ کی سکرین پہ چل رہا ہے، تو عمل جو ہے وہ آپ کی سکرین پہ چل رہا ہے. اس عمل کو دوستو آپ نے حصار لگا کے، حصار میں بیٹھ کے، حصار کے اندر بیٹھ کے 16,000 مرتبہ پڑھنا ہے، 16,000 مرتبہ. اب چاہے تو آپ اس عمل کو دن کو کریں یا رات کو کریں، لیکن خلوت ہو، اکیلا ہو، تنہائی ہو، کوئی اور آپ کے آس پاس موجود نہ ہو، 16,000 مرتبہ اس عظیمت کو آپ نے پڑھنا ہے، اور پڑھ کے آپ نے جو ہے وہ عمل کو مکمل کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو 16,000 کی تعداد میں نے آپ کو بتا دیا، نوچندی جمعرات سے شروع کرنا ہے، اور یہ ہے کہ اس عظیمت کو آپ لوگوں نے پڑھنا شروع کرنا. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف صدقہ دے کے عمل کو شروع کریں تو انشاءاللہ تعالی کامیابی 100% ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ دوستو اگر کسی موکل کی آپ حاضری چاہتے ہیں، خود نہیں کر سکتے یا اتنا ٹائم نہیں ہے، وقت نہیں ہے، اسی موکل کی حاضری چاہیے تو وہ بھی آپ ہم سے لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ بھی ہم آپ کو کروا دیں گے، حاضری کا طریقہ بتا دیں گے، آپ نے حاضر کر کے اپنا کام لے لینا. ٹھیک ہے. لیکن اس میں پھر ہم جو ہے وہ ہدیہ چارج کرتے ہیں، کیونکہ اس میں زکوٰۃ ادا کرنی پڑتی ہے. جب کسی اور کی طرف سے عمل ہوتا ہے تو اس کی کچھ زکوٰۃ ہوتی ہے، صدقات ہوتے ہیں، وہ ادا کرنے پڑتے ہیں، تو اس کا تھوڑا سا ہدیہ آپ کو چارج ہوگا. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ یہی موکل آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا اور آپ سے پوچھے گا کہ آپ کو کتنی دولت چاہیے، تو آپ نے بتا دینا مجھے اتنی دولت چاہیے، تو وہ اتنی دولت لا کے آپ کو دے دے گا. تو دوستو اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ
دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گا ہر نماز کے بعد جب موقع ملتا ہے, جب بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخاطب ہوتا ہوں, بات چیت کرتا ہوں. اللہ میرا دوست ہے, اللہ کو اپنا دوست رکھتا ہوں. الحمدللہ اس قابل تو نہیں ہوں, لیکن بس اپنے آپ کو جو ہے وہ اچھا رکھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے دوستوں میں شمار ہوں. تو اس کے ساتھ باتیں کرتا ہوں, تو آپ کے لیے لازمی دعا کرتا ہوں. تو آپ لوگوں نے بھی میرے لیے لازمی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کو ہر نماز کے بعد یاد رکھتا ہوں. اللہ حافظ.